صدق الله النبي وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بہت تیزی کے ساتھ آپ حضرات کو لکھا پڑے اور مصر اعلیٰ سیدنا و مولانا محمد مالک جو بھی مکہ و آلہ و صحبہ و بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علی رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.